Thank you so much, Umame. Congratulations you today for special hearing. Inshallah, it's really for our Yasser Muslimin, for famous Muslims, famous ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے جتنے بھی اربن لوگ ہوتے ہیں جتنے بھی غریب ہوتے ہیں ان کے آرگنائزیشن کے ہیڈ کو انفارم کرتے ہیں اور یہ تقریباً 200 سے زیادہ فیملیز جو ہے ان کے لیے یہاں پر انتظام کیا جاتا ہے وبسمك من فرح وسعاده رمضان فيه الخير بزياده رمضان بهجه ونور رمضان بهجه ونور رمضان بهجه ونور بهجه ونور ومساك الوان اهلا اهلا يا رمضان بين الافطار والاسحار روحانيات ووقار واحاسيس قدسيات يسمو بسناها الانسان اهلا اهلا يا رمضان رمضان احلى شعور والله رمضان احلى شعور يلا